إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وقال تعالى في مقام آخر قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق وقال تعالى في مقام آخر وكذلك جعلناكم أمة وسطا وقال النبي صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون أمة محمدية کی خصوصیات میں سب سے بہترین خصوصیت اللہ نے اس امت کو امت معتدل بنایا ہے متوسط امت اعتدال والی امت ایسی امت
जिसके ईमान में, जिसके इस्लाम में, जिसके अकायद में, जिसकी अकीदतों में, जिसकी इबादात में, जिसके अखलाक में, जिसके मामलात में, जिसकी सियासत सियासत और मुआशरत में ना इफराद है और ना तफरीद है। वकदालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन, इसी तरह हमने तुम्हें बेहतरीन उम्मत बनाया है और वो उम्मत वसत है, दरमियानी उम्मत जिसमें बेराह नबी नहीं है। ये उम्मत वसत जिसमें इफ़रात और तफरीद नहीं है, इसकी ये खसूसियत ही इसकी कामयाबी की बुनियाद है। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने सुनन नसाई की हदीस है, तो सही मुस्लिम के अंदर भी हदीस किताबुल ईमान में मौजूद है। तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अहले नजद से एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लम के पास आया, नस्मऊ दबी या सऊदी वाला नफा मायबूल, हम उस शख्स की आवाज की गुनगान बिनबिनाहट को हम सुन रहे थे, लेकिन वो कह क्या रहा है हमें समझ में नहीं आ रही थी। हत्ता दना, हत्ता के वो करीब आ गया, फायदा हुआ यस अलुआ इस्लाम, जब करीब आया तो पता चला ये अहले नजद से आया वो शख्स रसूलुल्लाह सल्लम से इस्लाम के बारे में कुछ सवाल कर रहा है। उसने सवाल एक सवाल ये किया, मुझ पर दीन इस्लाम के फराइज कौन से हैं जिसको अदा करना बहसियत मुसलमान मेरी वाजिबी जिम्मेदारी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खम्सु सलावात फिल यौम व लैला, मुसलमान होने के बाद इस्लाम को बरकरार रखने के लिए दिन और रात में पांच दफा तुम्हें नमाज पढ़नी होगी। उसने पूछा, इसके अलावा मुझ पर नमाज के ताल्लुक से इन पांच फर्ज नमाजों के अलावा कोई चीज फर्ज तो नहीं है? आपने फरमा नहीं, इल्ला तत्तवा, इल्ला ये कि तो नफली इबादत करे, सुनन मुअक्कदा और या अरबाब मुअक्कदा उसका एहतमाम करे, इसके अलावा मुझ पर क्या फर्ज है? नबी अलैहिस्सलाम ने ज़कात का जिक्र किया, ज़कात का जो हिस्सा आपने मुझ पर फर्ज बयान किया है इसके अलावा तो कोई चीज मुझ पर फर्ज नहीं है? आपने फरमा नहीं, इल्ला ये कि तो नफली सदका करे, इसके अलावा क्या फर्ज है? आपने रोजे के बताया, रोजे से मुताबिक मुझ पर कोई और चीज फर्ज? आपने फरमा नहीं, इल्ला ये कि तो रमजान के अलावा नफली रोजे रखे, मुझ पर कोई और चीज फर्ज? हज का जिक्र किया। जब ये फराइज सुने, सुनने के बाद इस सहाबी ने अपने रूह को सवाल का जवाब सुनकर वापसी के लिए मुड़ा और मुड़ते हुए एक वादा किया, वल्लदी नफ्सी बियदी ला अज़ीदु अला हाज़ा वला अन्फुसुह, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, जो फराइज आपने बताए हैं, दीन इस्लाम के जो अहकामात मुझ पर आपने बयान फरमाए हैं, जब तक जिंदा हो ना कमी करूंगा ना ज्यादती करूंगा, ना इसमें इफ़रात होगा ना इसमें तफरीद होगी, ना गुलू होगा ना कमी होगी ना ज्यादती होगी। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, अफलाह इन सदका, अगर ये सच्चा है अपने दावे कि ये एतदाल की जिंदगी गुजारेगा, इसमें ना इफ़रात होगा ना तफरीद होगी, ना इसकी जिंदगी में इबादत के ताल्लुक से कमी होगी ना ज्यादती होगी, अगर इस दावे में सच्चा है तो ये इंसान कामयाब हो गया।
एक हदीस के अल्फाज ये है, लयदखुलनल जन्ना इन सदका, अगर ये सच्चा है ना इस बात में तो ये जरूर जन्नत में दाखिल होगा। इसी तरह की एक सहाबी ने और बात की थी, ज़िमाम बिन सलबा, उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, मन शरा अय्यदुर इला रजुल मिन, इस जमीन पर अगर किसी को जन्नती देखना चाहते हो, जन्नती जमीन पर चलता फिरता तो इस शख्स को देखो कि जन्नती इंसान। इनके अल्फाज में क्या बात थी, ये बात थी कि हमने इबादत को इस तरह अदा करना है, ना जिंदगी भर इसमें कमी करेंगे ना इसमें ज्यादती करेंगे। मेन पार्ट जो बता दिया, जो कह दिया, जो अदा, जो हम पर अहकाम नाफिज कर दिए गए, ऐसी इत्तेदाल की जिंदगी गुजारेंगे, इसमें इफ़राद और तफ़रीत नहीं, और यही कामयाबी की बशारत है। जन्नत की बशारत, कामयाबी की बशारत, कोई जमानत के साथ, एक जमानत तुम दो, एक जमानत रसूलुल्लाह की तरफ से, रसूलुल्लाह सल्लम की तरफ से कामयाबी और जन्नत की जमानत है। एक जमानत तुम्हें देनी पड़ेगी, इबादात को, मामलात को, अकायद को और अकीदतों को इफराद और तफरीद से बचाकर इत्तेदाल के साथ इख्तियार करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फरमानी है, ये भी इसी उम्मत वसत इत्तेदाल वाली उम्मत इसी की तरफ रहनुमाई फरमा रहे हैं। सुनन नसाई के हदीस रसूल ने फरमाया, इय्याकुम वल गुलुफ फइन्नमा अहलक मन काना क़ब्लकुम अल गुलुफ फिद्दीन, दीन में गुलुफ से बचो। गुलुफ क्या है, हद्दुत तजावुज, तजावुजुल हद, जो मुकर्रर हद है ना अकायद की और अकीदतों की, इबादात की और मामलात की, एक हद शरीयत ने मुकर्रर कर दी है, उस हद को अगर तजावुज करोगे कमी के साथ या ज्यादती के साथ, इसको गुलूम कहते हैं। शरीयत के हुदूद के अंदर जिंदगी गुजारनी, दिल का हुदूद अल्लाह की हदें हैं जो बयान कर दी गई, इन हुदूद के अंदर जिंदगी गुजारोगे जन्नत की बशारत है, इन हुदूद को तजावुज करोगे जहन्नम की अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से तहकीद है। रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, गुलूफ से बचो दीन में, इसलिए कि तुमसे पहली कौमें, तुमसे पहली उम्मतें, तुमसे पहली जमातें, उनकी बर्बादी की वजह दीन के अंदर ज्यादती और गुलूफ था। दूसरी हदीस सही मुस्लिम की, हलकल मुतमत्तिउन, तीन दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी जात पर बेजा सख्ती करके, अपनी जात को बेजा तकलीफ में डालकर, अपनी जात को बेजा शिद्दत में डालकर शरीयत की हुदूद को क्रॉस करने वाले बर्बाद होते हैं, अपनी जात को बेजा सख्तियों में डालकर शरीयत की हुदूद को तजावुज करने वाले बर्बाद होते हैं, अपनी जात को बेजा सख्तियों में डालकर शरीयत की हुदूद को क्रॉस करने वाले बर्बाद होते हैं। तीन दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्फाज उच्चारण किया। और ये अकायद में और अकीदतों में, अकायद में और अकीदतों में, इबादात में और मामलात के अंदर आपको इस उम्मत की जो पहचान थी, इस उम्मत की जो खसूसियत थी, एतदाल इफराद और तफरीद से बचकर जिंदगी गुजारना, इस जिंदगी और इस खसूसियत और इस एतदाल के साथ वो अफराद जो जिंदगी गुजार रहे हैं वो आटे में नमक के बराबर है, बकिया उम्मत की कसीर तादाद दो गुमराह उम्मतों का शिकार हो गई है, दो गुमराह उम्मतों की नजरियात की हामिल बन चुकी है, एक है यहूदियत
जिसमें शिद्दत पसंदी थी और वह बर्बाद हो गए। दूसरी थी ईसाइयत जिसमें हद से ज्यादा तजावुज था और इस तजावुज की वजह से ये भी बर्बाद हो गए। आज उम्मत की अगर कसीर तादाद गुमराह है, बेराहमी का शिकार है अकायद में और अकीदतों में, इबादात और मामलात में, उसकी बुनियाद भी यही है, या उनमें शिद्दत पसंदी आ गई है, या वो ईसाइयों की तरह बेराहमी का शिकार होकर तजावुज का शिकार होगा। एतदाल बहुत तलील अफराद के अंदर जिनके अकायद भी वो जो शरीयत ने चाहे हैं, जिनकी अकीदतें भी वो जो शरीयत ने चाहे। अक्सर या दो चीजों का टकराव आपको नजर आएगा इफराद और तफरीद की वजह से, और वो है अकीदत और अकीदे का। जब भी आप तजावुज करेंगे अकीदे में या तजावुज करेंगे अकीदत में, तो दोनों अकीदा और अकीदत के टकरा जाएंगे। और ये बात एक मुसलमा उसूल है, हर चीज से मुकद्दम अकीदा है। हर वो शख्सियत परस्ती, हर वो मोहब्बत में गुलू, हर वो अकीदत जो अकीदे के खिलाफ हो, अकीदत अकीदे के उसूल और नजरियात की धजियां उड़ा दे, ऐसी अकीदत पर, ऐसी शख्सियत परस्ती पर, ऐसी मोहब्बत इंसान के जहन्नम में दाखिले का सबब तो बन सकती है, अल्लाह उसके रसूल के तकर्रुर का सबब नहीं बन सकता, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत का सबब नहीं बन सकता। अकायद में गुलू है, देखिए अकायद में गुलू है। यहूदियत को ले लीजिए, इनके अकायद और नजरियात क्या है, वकालती यहूद उज़ैर इब्न अल्लाह, वकालती यहूद उज़ैर इब्न अल्लाह, वकालती नसारा मसीह इब्न अल्लाह, ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम। उज़ैर ने इस्लाम से ऐसी मोहब्बत, अल्लाह की तरफ से उन्हें दिए हुए किसी मौजज़े की बुनियाद पर ऐसी अकीदत, ऐसी शख्सियत परस्ती, मोहब्बत के अंदर हद को तजावुज करना कि अल्लाह की मखलूक अल्लाह के मुकर्रर बंदे को अल्लाह ही का बेटा करार दे दिया। और शिद्दत पसंद यह थी कि यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक वलदुस ज़िना करार दे दिया। एक तरफ मोहब्बत में गुलूफ और दूसरे दूसरे के मकाम और मरतबे का इंकार, ये गुलूफ शिद्दत के साथ मौजूद था, दोनों गुमराह हो गए। दोनों ने अल्लाह के मुकर्रब नबियों को, अल्लाह के पैगंबरों को, अल्लाह की मखलूक को, अल्लाह के नेक बंदों को अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेटा करार दे दिया। और ये नजरिया फिर परवान चढ़ा और मुशरिकीन मक्का की तरफ आया। मुशरिकीन मक्का ने इस अकीदे के अंदर क्या बिगाड़ पैदा किया, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दे दिया। वकालु तखज़ रहमान वलदा, और इन्होंने कहा मुशरिकीन मक्का ने रहमान की औलाद है। अल्लाह फरमाता है लकद जिब्तुम शैयअन इत्ता, तुमने इतनी भारी और गुनाह वाली बात कह दी है, तकाउ السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال حتى ان تعود الرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا। ऐसी खतरनाक बात कह दी है, जमीन फट जाए, बारिश हो जाए, रेजा रेजा हो जाए, आसमान टूट फूट का शिकार हो जाए। इन्होंने रहमान के लिए औलाद का दावा किया है जबकि रहमान को लायक नहीं कि उसकी औलाद हो। कुरान करीम की सबसे ज्यादा फजीलत की हामिल सूरत सूरतुल इखलास है, जिसमें अल्लाह ने अपना तारुफ यह करवाया है, लम यलिद वलम युलद। और यह नजरिया बढ़ता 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 इस्लाम के नाम निहाद जमातों, फिरकों और अफराद के अंदर
یہ بے بخت ہو گیا. اور کہنے والا یہ کہتا ہے کہ محمد اور عرب میں صرف نیم کا فرق ہے. جو عرش پر مستوی تھا خدا ہو کر وہ اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر علیہ اللہ. اس طرح کے کفریہ نظریات موجود ہیں. اور کسی فرقے نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا دعویٰ کر دیا, وہ تو الہ ہے. اللہ رب العزت کی صفات سے متصل کر دیا سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کو. یہ کیا ہے؟ یہ وہ عقیدہ جو شروع ہوا تھا یہودیوں سے, پھر عیسائیوں میں, پھر مشرکین مکہ میں, اور اس کے بعد عام لحاظ مسلمان ہو جاتا. اور یہ پھر ہمارے ہاں کس شکلوں میں موجود ہے, اس کی شکل بھی یہودیت کے ساتھ ملتی ہے, عیسائیت کے ساتھ ملتی ہے. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه وما يشركون. انہوں نے تو اپنے علماء کو, اپنے درویشوں کو رب بنا لیا, عیسیٰ اسلام کو رب بنا لیا, جبکہ ان کو حکم یہ دیا گیا تھا بندگی صرف ایک اللہ کی کرنی. وہ تو پاک ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں. عدی بن حاتم نے کہا اللہ کے رسول, ہم نے تو کسی عالم کو رب نہیں بنایا تھا, ہم نے تو کسی درویش کو رب نہیں بنایا تھا. قرآن کہہ رہا ہے یہودیوں نے رب بنا لیا تھا, جبکہ ایسا تو نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا یہاں ان کی بندگی کا مطلب ان کے سامنے سجدہ کرنا نہیں, بلکہ یہاں مطلب یہ ہے اللہ نے جن چیزوں کو حلال کیا تھا ان علماء نے, ان درویشوں نے حرام قرار دے دیا, تم نے حرام سمجھا. جس کو اللہ نے حرام قرار دیا تھا ان علماء نے, ان درویشوں نے اسے حلال کر دیا اور تم نے اسے حرام سمجھا. اندھی تقلید یا رب بنانا ہے, اور یہ اندھی تقلید میں تم ایسے گرفتار ہوئے کہ رب کے سامنے کسی اور کو رب بنا کر پڑا دیا. یہ نظریات کے اندر وہ غلوب ہے جسے اللہ کے برابر کسی اور کو کھڑا کر دیا. یہ جو فرق کے بادل نظر آتے اسلام کا لبادہ اڑے ہوئے, ان کی گمراہی کی داستان کے اندر, عقائد کے اندر یہی غلوب ہے. الوہیت کی صفات مخلوق کے اندر چند افراد میں تقسیم کر دی ہے. یہ زہریلے الفاظ کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کو غیر اللہ تو نہیں ہے, من دون اللہ تو نہیں ہے, یہ ایک ہی چیز ہے. یعنی ناقابل بیان نظریات اور عقائد ان عوام کے سامنے رکھے جاتے ہیں, اور یہ عوام ان باطل نظریات کو, جو یہودیت ہے, جو عیسائیت ہے, جو مشرکین مکہ کے عقائد تھے, اور وہ آسانی سے قبول کر کے اور اسے خوشی کے ساتھ قبول کیے بیٹھے. یہ وہ نظریات ہے جس کا کلا کما کرنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تکلیفیں برداشت کی, جسے اکھاڑ پھینکنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 23 سال زندگی کے اندر تکالیف کو برداشت کیا. لکم دین لکم ولی دین, تمہیں تمہارا دین پسند ہے, ہمیں ہمارا دین پسند ہے. اس میں کوئی وعدہ, کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا, کوئی ساتھ نہیں ہو سکتا. جاہل قسم کے سنی مسلمان, جاہل قسم کے سنی مسلمان ان نظریات اور عقائد کو پارا تاک رکھ کر خطرناک عقائد جس میں انسان صریحاً کافر ہو جاتا ہے, ان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھا کر بیٹھے, ان کے ساتھ چلنے کو پسند کرتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھنے کو پسند کرتے ہیں, ان کے افکار اور نظریات کو اختیار کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتے, جب تک ہمارے اندر وہ غیرت اور حمیت نہیں آئے گی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے کر گئے, اس دین کا تحفظ نہیں ہو سکتا. اگر تم تحفظ نہیں کرو گے, ان تنصر اللہ ینصر کو, دین کی مدد کرو گے تو تمہاری مدد ہوگی. وَإِلَّا تَنصُرُوا فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ, اگر اس دین کی حفاظت میں آگے نہیں بڑھو گے تو پھر ٹھیک ہے, اللہ دین کی مدد کرنا جانتا ہے.
اہل کتاب, قرآن میں موجود ہے, کل یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق, اے اہل کتاب, اے پیغمبر ان اہل کتاب سے کہہ دیجئے اپنے دین میں غلو نہ کرو, حق کے علاوہ کوئی بات نہ کرو, ولا تتبعوا احواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا, ایسی قوم کی پیروی مت کرو جو خود گمراہ ہو چکی اور دوسروں کو گمراہ کر رہی ہے, اضلوا عن سوائے السبیل, خود گمراہ ہے دوسروں کو گمراہ کر رہے ہیں, ایسے خلوص نظریات اور عقیدتوں میں رکھنے والے لوگ ان کی پیروی مت کیجیے. یا اہل کتاب دوسرے مقام پر فرمایا, یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الى مریم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد سبحانه ان يكون له ولد. اہل کتاب سے کہہ دو غلو نہ کریں, حق کے علاوہ کوئی بات نہ کریں, عیسیٰ علیہ السلام یہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں, یہ مریم کے بیٹے اور اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے کلمے ہیں, اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. ولا تقولوا ثلاثة, یہ نظریہ چھوڑ دو کہ تین الہ ہیں, تین الہ ہیں, تین الہ مل کر ایک الہ بنتا ہے, تین کا نظریہ چھوڑ دو, یہ تین کا نظریہ یہودیت میں تھا اور پانچ کا نظریہ آج کی یہودیت میں موجود ہے, یہ غلو ہے, نہ تین الہ ہے نہ پانچ الہ ہے, الہ انما اللہ الہ واحد, الہ صرف ایک اللہ ہے, سبحان اللہ یکون لہ ولد, اس کا کوئی شریک نہیں, اس کی کوئی اولاد نہیں, جو صفات ایک الہ کی ہیں اس سے صرف ایک اللہ متصف ہے اور کوئی متصف نہیں ہے, اگر کسی اور کو متصف کرو گے یا تم یہودی ہو یا تم عیسائی ہو. ان تہو باز آ جاؤ, اللہ فرماتا ہے اس تین سے باز آ جاؤ, یہ تین کی اصطلاح سے باز آ جاؤ, آج کی پانچ کی اصطلاح سے باز آ جاؤ, خیر لکم, جو تمہارے لیے بہتر ہے کہ نہ صرف ایک اللہ ہے, انہوں ہی صفات صرف ایک اللہ کے اندر ہے جو عرش پر مستوی ہے, اللہ اس سے متصف ہے, اس عقیدے کو قبول کر لو, خیر لکم, یہ عقیدہ تمہارے لیے بہتر ہے, یہ سعادت مندی اور نجات کا ذریعہ ہے. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہے, سبحان اللہ, کچھ نظریات کو جو عقیدت کی بنیاد پر تھے اور عقیدے کے خلاف تھے, عقیدت میں ایسا ہو کہ وہ عقیدے کے نظریے کو ٹھیس پہنچا رہی تھی, وہ باتیں آپ نے کھل کر اس کا رد کر دیا. ایک مجلس میں بیٹھے رہتے آپ, ایک صحابی نے اظہار محبت میں کیا کہا, ماشاء اللہ وشیر, جو آپ چاہیں جو اللہ چاہے, مرضی تو اللہ اس کے رسول کی ہے, مشیت تو اللہ اس کے رسول کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار عقیدت میں, اظہار محبت میں نکلے ہوئے وہ الفاظ جو عقیدے کے خلاف تھے آپ نے فوراً عقیدے کی اصلاح کر دی, اور ایسا عقیدہ جو عقیدت کے منافی, اور ایسی عقیدت جو عقیدت کے منافی ہے, نبی علیہ السلام نے فوراً اس عقیدت کا رد کرتے ہوئے عقیدے کا تحفظ فرمایا. کیا فرمایا, اجعلتنی للہ ندًا, تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا ہے, بل ما شاء اللہ وعدہ, اپنی زبان پر اس عقیدے کا اظہار کرو کہ مشیت اور مرضی صرف ایک اللہ کی چلتی ہے, مشیت صرف اللہ کی, مرضی صرف اللہ کی, چاہے جو اللہ چاہے گا, فما تشاءون الا ان یشاء اللہ, تم تو وہ چاہ بھی نہیں سکتے جو اللہ کی چاہت نہ ہو, یہ عقیدہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک شادی میں شریک ہوئے, ایسی عقیدت اور ایسی عقیدت میں ایسا ہو جو عقیدے کے خلاف ہو اور اللہ کے رسول سنے اور اس کا رد نہ کرے, اور مجھے اور آپ کو یہ نصیحت, ایسا عقیدہ
اور ایسی عقیدت جو شریعت کے خلاف ہو اور اس کو رد کرنے کے لیے میدان میں نہ آئے، ایسا نہیں ہو سکتا. یہ دینی غیرت و حمیت ہم نے ہونی چاہیے، اور اللہ کے رسول نے یہ سکھائی ہے. شادی میں موجود ہے چھوٹی بچی، پتہ کہ شہادا جو جلیل القدر ہے، جن کی مغفرت کی بشارت اللہ نے دے دی، ان شہداء کے کارناموں پر ان کی مدح کرتے ہوئے کچھ نغمے پڑے جا رہے ہیں، اور ان کی تعریف کرتے کرتے ایک بچی نے اپنی زبان سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے ایک ایسا جملہ کہا جو عقیدے کے خلاف تھا. کیا کہا؟ وفینا نبی یا ما فی غدن، ہمارے بیچ میں تو ایسے نبی موجود ہیں جو کل کی باتوں کو بھی جانتے ہیں، کل کی باتوں کو جانتے ہیں. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ تعیہا دیہی، خوشی کا موقع ہے. چھوٹی بچی کی آپ نے یہ نہیں دیکھا خوشی کا موقع ہے، چھوٹی بچی ہے چلو بعد میں اصلاح ہو جائے گی، نہیں. اور میں چھوڑ دو اس جملے کو، یہ جملہ دوبارہ نہیں کہنا. اس سے پہلے جو جملے کہیں اسے دہراؤ، اسے ذکر کرو، لیکن اس جملے کو نہیں کہنا. کیوں؟ لا یعلم الغیب الا اللہ، غیب تو اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی جانتا ہی نہیں ہے. عالم الغیب اگر صفت ہے تو صرف رب العالمین کی ہے، اس کے علاوہ کوئی عالم الغیب ہے ہی نہیں. راج ہم اپنی اس ریاست کی بات کرتے ہیں، اور اس ریاست میں کثیر لوگوں کی بات کرتے ہیں جنہوں نے شخصیات پکڑی ہوئی ہیں، اور ان شخصیات میں ایسی عطی عقیدت ہے، ایسی شخصیت پرستی ہے کہ زندہ تھا تو اس کے دیکھنے کی جو حد تھی، مرنے کے بعد، گلنے کے بعد، سڑنے کے بعد، زمین میں فنا ہونے کے بعد، اب تو اس کے علم کی کوئی انتہا نہیں. وہ یہاں ہو کر بھی دنیا کے کونے میں کسی مشکل کی مشکل کشائی کرتا ہے، دنیا کے کسی اور کونے میں ہے، فریاد رسی کرنے والا کوئی اور کونے میں ہے، تو وہاں پہنچ کر اس کی مدد کر کے آتا ہے. غوث اعظم بنا رکھے، پکارو تو صحیح ہے، وہ غوث اعظم آپ کی آواز کو سن کر مدد کر کے آ جائے. ایسے ایسے قصے، ایسے ایسے کہانیاں کہ آپ ان قصوں اور کہانیوں کو سن کر یہ سوچیں گے آیا یہ مسلمان ہے بھی نہیں. صحیح ہے کفر موجود ہے، کاروبار میں سب جاتا ہے. اور ان دنوں میں جو کفریات، جو شرکیات کھلن کھلا معاشرے کے نام نہاد افراد کی زبانوں سے نکل کر ان جوہرات کے اندر منتقل ہوئی ہے، اور یہ کس قدر تیزی کے ساتھ پھیلتی جا رہی ہے. اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو، اپنی خواتین کو، اپنے نوجوانوں کو، اپنے بزرگوں کو اسلام کے عقائد کی غیرت سے مالا مال کیجیے، اور صحیح عقیدہ سکھائیے، صحیح عقیدہ سکھائیے، مگر نہ یہ گمراہی دنیا میں بھی بربادی اور آخرت میں بھی ہمیشہ کی بربادی کا مقدر بنا دے گا. اس وقت اسلام اجنبیت کے دور سے گزر رہا ہے. صحیح معنوں میں اسے ماننے والے وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. ہمارے عقائد اور عقیدتوں میں کمزوریوں کا نتیجہ ہے کہ آج باطن اپنی قوت کے ساتھ ہمارے اسلامی شعار اور اسلامی شخصیات، اسلامی عقائد میں دھجیاں اڑایا جا رہا ہے. اس میں ہماری کمزوریاں بھی ہیں، ہماری بے دینی بھی ہے، دین سے بیزاری بھی ہے، اللہ سے محبت میں کمزوری بھی ہے، ہمارے حکمرانوں کی کمزوری بھی ہے، ریاست کے محافظین کی کمزوری بھی ہے. یہ اسلامی ریاست ہے جس کے قانون کے خلاف، جس کے نظریات کے خلاف وہ سب کچھ چھوڑ رہا ہے جو اسلام کے قانون کے بھی خلاف ہے اور ریاست کے قانون کے بھی خلاف ہے. یہاں صرف قرآن حدیث کا بول بالا ہے، یہاں کا آئین قرآن حدیث ہے. اور اگر اللہ کی گستاخی ہو، رسول کی گستاخی ہو، اسلام کے پاکیزہ شخصیات کی گستاخی ہو، ایکشن میں آنا اولین ذمہ داری ریاست کی. اور ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اپنے عقائد اور نظریات کے اندر رسوخ پیدا کریں، جس محاذ پر ہیں اس محاذ پر کھڑے ہو کر اپنا اسلام کا دفاع کریں، اپنے اسلام کو یتیم نہ بنائیں، اسلام کی اجنبیت کا سبب نہ بنے بلکہ اسلام کے دفاع کا سبب بنے، اسلام کی نصرت کرنے والے بن جائیں. اللہ نے اس دین کو غالب کرنا ہے، اگر اس دین کے غلبے میں میری اور آپ کی شراکت شامل ہو جائے تو یہ میرے اور آپ کے لیے سعادت ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا
جب ایسی چیزوں کو دیکھا کہ محبت میں غلوف سابقہ امتوں کے اندر تھا, اپنے نبیوں کے ساتھ کیا, تو لا محالہ اس امت کے افراد میرے بارے میں محبت کا نظریہ رکھیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو حدیثیں ارشاد فرمائی تھی, ایسے باطل عقیدت پرستوں کے لیے, ایسے شخصیت پرستوں کے لیے اللہ کے رسول کی یہ دو حدیثیں, لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسیٰ ابن مریم انما انا عبد فقولوا الحمد لله ورسوله, مجھے اس طرح نہ حد سے بڑھا دینا جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو حد سے زیادہ بڑھا کر ابن اللہ کہہ دیا تھا. تم کو مجھے حد سے آگے نہ بڑھانا, کہیں مجھے خالق کے ساتھ جوڑنے لگ جاؤ کہ احمد اور احد میں صرف نیم کا فرق ہے. جوش پر مصطفی کا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر یہ نظریات اور یہ عقائد اپنے اندر پیدا نہ کرنا. انہوں نے کہا تھا ابن اللہ, تم نور اللہ نہ کہنے لگ جانا, انما عبد میں تو اللہ کا بندہ ہوں, فقولوا عبد اللہ ورسول, تم نے اپنا عقیدہ یہ بنانا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. یہ عقیدہ ہے. دوسری دعا کیا تھا؟ دوسری ایک دعا ہے اور ایک بد دعا ہے, اور یہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں کہے ہیں. اس سے اندازہ لگائیں عقیدے سے کتنی محبت اور اندھی عقیدت سے کتنی نفرت ہے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد, اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد, اے پروردگار میری قبر کو میلا کا بننے نہ دینا کہ لوگ آ کر اس کی عبادت کرنا شروع کر دیں, وہاں جھکنا شروع کر دیں, رکوع کرنا شروع کر دیں, نظر و نیاز کرنا شروع کر دیں, مجھ سے مانگنے لگ جائیں, مجھ سے مدد مانگنے لگ جائیں, مجھ سے پناہ مانگنے لگ جائیں. اے پروردگار میری قبر کو میلا کا بننے سے, مزار بننے سے بچا لینا تاکہ لوگ وہاں آ کر بندگی کرنے لگ جائیں. اے اللہ تحفظ عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کو اللہ نے شرف قبولیت بخشا. اس وقت سے لے کر انشاءاللہ تا قیامت اللہ رب العزت نے اپنے پیارے پیغمبر کی قبر کو بت پرستی سے, قبر پرستی سے محفوظ کر دیا. اگر کسی کی قبر پر جا کر اپنے حق میں دعا کرنا جائز ہوتی, سجدہ کرنا جائز ہوتا, جانور کا ذبیحہ جائز ہوتا, پناہ جائز ہوتی, مدد جائز ہوتی, تو وہ انبیاء تھے اور انبیاء میں بھی محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ حق رکھتے تھے. لیکن جب وہاں اللہ کے رسول نے اپنی قبر کی حفاظت کے لیے اللہ سے دعا کی, وہاں آخری سانسوں میں آپ نے دعا بھی کر دی تھی, لعنت اللہ علی اليہود والنصارى اتخذوا قبور الانبیاء مساجدا, اللہ کی لعنتیں ہوں یہودیوں پر عیسائیوں پر, انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ دار بنا دیا تھا. عام شخص نہیں, کسی گھوڑے کی قبر نہیں, کسی گدھے کی قبر نہیں, کسی ملنگ کی نہیں, کسی ننگے کی نہیں, کسی جرسی اور ممالک کی نہیں, بلکہ انبیاء کی جو معزز شخصیات ہیں ان کی قبروں پر سجدہ دار بنا کر سجدہ کرنے لگ گئے, اور اللہ کے ہاں تو ملعون ہو گئے, ان پر اللہ کی لعنتیں برستی ہیں. ایک حدیث میں ہے اولئک شرار الخلق اللہ, اللہ کے ہاں اس روح زمین پر اگر سب سے بدترین مخلوق ہے, سب سے زیادہ ناپسندیدہ مخلوق ہے, قابل نفرت مخلوق ہے, تو یہ وہ یہودی ہے. اور اگر مسلمان انبیاء کی قبروں کو چھوڑ کر, اولیاء کی قبروں کو چھوڑ کر, صالحین کی قبروں کو چھوڑ کر ملنگ جرسی ممالی ددا دھیرا اس کو پوچھنے لگ جائیں, بتائیے اللہ کے غضب میں شکار کس قدر ہوں گے, اللہ کی لعنتوں کے حقدار کس قدر ہوں گے, قابل نفرت کس قدر ہوں گے. یقیناً اگر یہودی انبیاء کی قبروں کو سجدہ کا بنا کر شرار و ظلم بن کر رہے, تو اگر یہی کام امت مسلمہ کا کوئی گروہ, کوئی فرد, کوئی جماعت کرتی ہے, کسی گھوڑے کو, کسی گدھے کو, کسی کتے کو, کسی ملنگ کو, کسی ننگے پتنگے کو وہ دفن کرنے کے بعد یا زندہ اس کی پوجا کرنے لگ جاتے ہیں, تو یہ قوم اس سے زیادہ قابل نفرت ہے جتنی نفرت کرنے کا یہودی سے حکم دیا گیا, کیونکہ انہوں نے تو انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا تھا, اللہ نے تو اس پر لعنت کر دی,
جو نبی سے کم درجے کا اٹھ کر یہ حرکت کرنے لگ جائے وہ تو زیادہ قابل نفرت ہے. اور مسلمانوں کی کثیر تعداد آج اسی عمل میں مصروف ہے. گھوڑے کی پوجا نہیں ہوتی, قبروں کی پوجا نہیں ہوتی. آج اگر اس ریاست میں, ریاست مدینہ کی بات کی جاتی ہے, ریاست مدینہ کی طرح قبر کا معاملہ ایسا بنا دیا جائے جس طرح ریاست مدینہ میں جب مکہ فتح ہوا تھا اللہ کے رسول نے سب سے پہلا قدم کون سا اٹھایا تھا؟ وہ غلط نظریات, غلط عقیدتیں, شخصیات پرستی, بتوں کی پوجا کے ساتھ جو بیت اللہ کے اندر رکھے ہوئے تھے, عقیدے کا تحفظ کرتے ہوئے سب سے پہلے بیت اللہ میں داخل ہوئے. فتح مکہ کے بعد بیت اللہ میں داخل ہو کر وہ بت جو 300 سال کی تعداد میں جس سے عقیدت کی وجہ سے پوجا ہوتی تھی, آپ نے اسے پاش پاش کر دیا, زمین میں تہس نہس کر دیا. کیونکہ ایسی عقیدت جس میں عقیدہ کی بربادی ہو اس کا حق یہ ہے کہ اسے دنیا میں کر دیا جائے. یہ امر تھا. دوسرا وعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسے دیا؟ امیر المومنین, ہماری محبتوں کی محبت, ہمارے ایمان کا جس پہ لازم ان سے محبت کرنا, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے بلایا, اے علی رضی اللہ عنہ, میں تمہیں حکم دیتا ہوں, جاؤ جا کر مکہ کے آس پاس یمن میں جہاں جا سکتے ہو جاؤ, اگر تمہیں کوئی قبر ایک بازی سے اوپر نظر آتی ہے, اللہ تعالیٰ قبر مشرفا الا صفیتا ولا تمثالا الا تمستا, اگر ایک بازی سے اوپر قبر نظر آتی ہے اسے زمین کے برابر کر دو, کئی مورتی اور تصویر نظر آتی ہے اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دو. کیوں؟ کیونکہ یہ چیز ایسی عقیدت ہے, ایسی شخصیت پرستی ہے, ایسی محبت میں غلو ہے جو عقیدے کے خلاف ہے. اور عقیدے کے خلاف عقیدت کو تباہ کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے. آپ کا عمل اور آپ کا قول کس کا تحفظ ہے؟ صحیح عقیدے کا اور صحیح عقیدت کا. تو ہمیں اگر اللہ سے اور اس کے رسول سے سچی محبت ہے تو اس کے لیے عقیدہ بھی وہ جو قرآن میں ہے اور حدیث میں ہے, عقیدت بھی وہ جو قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے. نبی علیہ السلام والسلام نے اپنے بیٹے ابراہیم کی وفات پر کچھ لوگوں کو دیکھا, یا اپنے بیٹے کی ولادت پر خوشی مناتے ہوئے دیکھا. خوشی کا اظہار کیسے؟ اِنَّ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ آيَتَانِ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ. ایک تصور ہے میرے ذہن کے اندر, جب کوئی عظیم شخص پیدا ہوتا ہے یا عظیم شخص کا انتقال ہوتا ہے تو وہ سورج گرہن کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے. آپ نے یہ عقیدت کہ کسی کی ولادت یا کسی کی وفات سورج گرہن کا تعلق اس سے ہے, یہ عقیدت کے خلاف عقیدہ تھا. آپ نے فوراً اعلان کیا, اِنَّ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ آيَاتَانِ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ لا يَنقَسِمَانِ لِمَوْقِعِهِمَا وَلَا لِحَيَاتِهِ. سورج اور چاند کے گرہن کا تعلق نہ تو کسی کی ولادت کے ساتھ ہے نہ کسی کی وفات کے ساتھ ہے. یہ اللہ کی دو نشانیاں ہیں, اللہ اپنے بندوں کو دو نشانی کے ذریعے ڈرا رہا ہے. کسی کی ولادت سے کوئی تعلق نہیں ہے, کسی خوشی سے کوئی تعلق نہیں ہے. مسلمان اللہ کے رسول کی حدیث پر عمل کرتا ہے جس میں دو چیزیں, دو زندگی کے پہلو ہیں, عقیدہ اور عقیدت. سب کچھ, سارے معاملات اس حدیث میں دو چیزیں ہیں اس کے تحت ہیں. صحیح مسلم ہے, عجب علی امر المومن ان امرہ کلہ لہ فی ولیس ذلک الا للمومن ان اصابۃ الصبر شکر فکان خیرا لہ وان اصابۃ الذل صبر فکان خیرا لہ. مومن کا معاملہ بہت ہی خوبصورت ہے, قابل تعریف ہے, قابل ستائش ہے, قابل محبت ہے, بہت ہی بہترین ہے. اور یہ مومن کے علاوہ کوئی کر ہی نہیں سکتا, مومن کے اندر یہ ہو ہی نہیں, مومن کے علاوہ کسی کے اندر یہ ہو ہی نہیں سکتا. اب وہ کیا ہے؟ اگر اسے خوشی پہنچتی ہے تو اپنے رب کا شکریہ ادا کرتا ہے,
اور یہ اس کے لیے سب سے بہترین ہے. اور اگر اسے تکلیف پہنچتی ہے, اسے کوئی مصیبت آتی ہے, وہ صبر کرتا ہے, صبر اس کے لیے سب سے بہترین ہے. زندگی میں یا خوشی ہے یا کمی ہے, خوشی میں اللہ کا شکریہ ہے اور کمی میں صبر کرنا ہے. اس کے علاوہ مومن کی زندگی میں کوئی اور وسعت نہیں ہو سکتا. اور اگر کوئی خوشی میں اپنی مرضی کرتا ہے, غلو کرتا ہے, اور غمی میں غلو کرتے ہوئے اپنی مرضی کرتا ہے, تو یہ مومن نہیں ہو سکتا. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو صفات صرف مومن کے اندر ہو سکتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں جمیع معاملات کے اندر, عقیدہ ہو یا عقیدت, عبادات کے معاملات, کتاب و سنت کے حدود میں رہ کر سر انجام دینے کی توفیق عطا فرما دے. افراط اور تفریح سے بچ کر, غلو اور تقسیم سے بچ کر, اعتدال کے ساتھ اپنے نظریات, عقائد اور عقیدتوں کا تحفظ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. وما توفیق الا باللہ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سفر کے اندر جھگڑا دیکھا, بہت سارے لوگ کسی شخص کو گھیرے ہوئے ہیں. آپ نے پوچھا کہ کون ہے؟ فرمایا ابو اسرائیل. معاملہ کیا ہے؟ فرمایا اس نے نظر مانی ہے. کیا نظر مانی ہے؟ کہ اس نے بیٹھنا نہیں, کھڑے ہی رہنا ہے. نمبر دو, سال میں نہیں آنا اس نے, دھوپ میں رہے گا. نمبر تین, یہ روڑے کی حالت میں رہے گا. نمبر چار, اس نے کسی سے بات نہیں کرنا. یہ نظر مانی. نبی اسلام نے کیا فرمایا؟ اسے کہو بات کرے, اسے کہو بیٹھ جائے, اسے کہو سائے میں آ جائے. روزہ عبادت ہے, یہ نظر مانی ہے تو روزہ پورا کر لے. ان اللہ لغنی عن تعظیم هذا نفسه لغنی, ان اللہ عن تعظیم هذا نفسه لغنی, اللہ رب العزت کو اس انسان کے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر اسے راضی کرنے کی کوشش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تکلیف میں ڈال کر اس کی عبادت اللہ کو ضرورت نہیں. اب آپ میں چلو, اب تیر چلاؤ, سینہ پیٹو, اپنے آپ کو چلا دو, اپنے آپ کو گرا دو, اپنے آپ کو فائر مارو, اپنے آپ کو مٹی ڈالو, ٹانگ اٹھا کر عبادت کرو, آپ کو لیٹ کر عبادت کرو, یا کچھ بھی کر لو. ایسی عبادت جس میں حسیت ہو اپنے آپ کو, اللہ رب العزت کو ایسی عبادت کی کوئی ضرورت نہیں. ابھی اسلام نے سیدہ زینب کو دیکھا, ستون کے بیچ میں رسی باندھی ہوئی. آپ نے پوچھا یہ کس کی ہے؟ فرمایا زینب کی. کیوں؟ وہ عبادت کرتی ہے, جب تھک جاتی ہے تو ٹیک لگا لیتی ہے. ابھی اسلام نے فرمایا کھول دو اسے. عبادت نشاط میں ہوتی ہے, جب استطاعت ہے طاقت ہے عبادت کرو, جب تھک جاؤ تو بیٹھ جاؤ, اپنے آپ کی اذیت میں مٹا لو. اللہ کی ایسی عبادت کی کوئی ضرورت نہیں. عبادت غلو کے ساتھ نہیں, عبادت تکلیف کے ساتھ نہیں. عبادت کا وہ طریقہ جو شریعت میں نہیں, یہ تو آتش پرستی ہے, یہ تو بت پرستی ہے, یہ تو شخصیت پرستی ہے, یہ تو دین کے اندر ایسا غلو ہے جس میں خواہش پرستی ہے, شہوت پرستی, چاہت پرستی ہے. اور اللہ اس کا رسول ایسی چیزوں سے بری ہے, ہم بھی بری ہیں. اظہار نفرت کرتے ہیں, اظہار بیزاری کرتے ہیں. اے پروردگار, ہم ان عقائد اور نظریات سے ایمان اتحاد کرتے ہیں اور اس کی نفی کرتے ہیں, اور اس کے دین اسلام کے دفاع میں اور ان نظریات کی تباہی اور بربادی میں اپنا حصہ ڈالتے ہوئے جتنی کوشش کر سکتے ہیں کوشش کرتے رہیں گے. اللہ رب العزت ہماری ان کوششوں کو, ہماری ان جہود کو, ہمارے اعمال صالح کو, ہمارے ان عقائد اور نظریات کو تحفظ بھی بخشے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو مزید رسوخ عطا فرمائے, اور ہم سب کو اسلامی عقائد اور نظریات کی حفاظت کرنے والا بنا دے, اور اس کو رسوخ اختیار کرنے والا بنا دے, جس کو جہاں تک اللہ نے استطاعت اور موقع دیا ہے وہ دین کی حفاظت کر اسے ضرور سرم کرے. اپنی جان, اپنا مال, اپنا وقت دین کی خدمت کے لیے ایک قربانی ضرور دے کر چلے جائیں. اپنی نسلوں کو دینی اور اسلامی عقائد اور نظریات کی حفاظت کا ایک ایسا پودا دے کر جائیں جس سے آپ کی
زندگی بھی اور آپ کی آخرت بھی سعادت بن سکے. اللہ رب العزت ہمارا حامی و ناصر ہو.